بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہمہ صلی اللہ محمد وعلى محمد۔ تمام مومنین و حضرات، یہ ہے پاک بی بی معصومہ کم کا روزہ مبارک، جو کہ مولا امام رضا بادشاہ علیہ السلام کی بہن ہے اور یہ شہزادی ہے مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی۔ تو ان کے روزہ مبارک کی زیارت کروانے جا رہے ہیں آپ کو۔ یہ پاک بی بی معصومہ کم کا صحن مبارک ہے اور یہ بہت ہی وسیع روزہ مبارک ہے، اور اگر آپ دیکھ رہے ہیں روزے کے نیچے یہ روڈ جا رہی ہے، اور آگے آپ کو چل کے تمام مناظر دکھاتے ہیں، اور یہ دن کے مناظر ہیں، ساتھ ہی ساتھ آپ کو رات کے مناظر بھی دکھائے جائیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیں، یہ ہم اندر انٹر ہو رہے ہیں۔ ماشاء اللہ سے یہ صحن مبارک ہے پاک بی بی معصومہ کم کا۔ تو بس معصومہ کم پاک بی بی کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ کم شہر ہے ایران کا، اور پاک بی بی کا روزہ مبارک کم میں موجود ہے، تو اس لیے پاک بی بی کے ساتھ نام کے ساتھ معصومہ کم لگایا گیا ہے۔ تو چلیں چل کے زیارت کا شرف حاصل کریں اور ثواب درائن حاصل کریں۔ اپنی اپنی تمام نیک دلی حاجات اپنے دلوں میں رکھیں اور ہمارے ساتھ زیارت کرتے جائیں، دعائیں مانگتے جائیں۔ اتقاد اس کے بعد یہ بھی ہماری یہ خدا کی باقی صلی اللہ علیہ وسلم۔
Thank you.